दोस्तों आदाब, मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर अमजद अली बाबर। आदाब कबूल कीजिए। हम पढ़ रहे हैं मर्सिया दबीर। किस शेर की आमद है रन कांप रहा है, रन एक तरफ चरखे कोहन कांप रहा है। हमने इसके 44 बंद पढ़ लिए हैं और आज हम इंशाअल्लाह इसको ख़त्म करने जा रहे हैं। जो बकिया 5 या 6 बंद इसके रह गए हैं आपके निसाब में जो शामिल हैं, आज हम वो पढ़ेंगे। तो आप इसको बार बार पढ़िएगा, देखिएगा, अच्छे इसके मफ़ाहिम निकालिएगा, अच्छी तरीके से जितनी भी तराकीब हैं इसकी वो आप देखिएगा, और जितने भी इसमें इस्तारे इस्तेमाल हुए हैं, तशबीहात हैं, बहुत ज़्यादा तलमीहात से काम लिया गया है, इनको आप अच्छी तरीके से ज़हन नशीन करिएगा और इनका पस मंज़र देखिएगा कि जो तलमीहात हैं, जिन जिन लोगों को लाया गया है, तो आपके पास एक अच्छा अल्फाज का ज़ख़ीरा आएगा। शायरी इनको समझने का एक बहुत अच्छा आपको मौका मिलेगा। अपने दोस्तों में ज़रूर इसको शेयर करिएगा और अपने कीमती आराह से आप मुझे भी जो है आशना करिएगा। आइए हम आते हैं मतन पर। अब देखते हैं कि ये रज के शेर चल रहे थे, जिसमें एक नौजवान मगरूर जो वहाँ जिसको लाया गया यजीद की फ़ौज की तरफ से, उमर साद की तरफ से, हालांकि वो बहुत चाको चौबंद, बहुत दलेर, बहुत ताकतवर था, लेकिन वहाँ आते ही उसके ऊपर एक दबदबा छा गया कि यहाँ पर मेरे लिए मैदान जंग में जाना इतना आसान नहीं है, अगरचे कि वो बहुत ताकतवर जो था वो पहलवान बताया गया। तो अब देखिए कि उसी बात को आगे बढ़ाते हैं कि फितराक में सर बांधता हूँ पीले दामा का, पंजा हूँ मैं सदा फेरता हूँ शेर जयां का, पंजा में सदा फेरता हूँ शेर जयां का, नज़ारा ज़रा कीजिए हर शाख सिना का, इस नेज़े पे वो सर है फलां इब्न फलां का, जो थे यलाने कोहन इस दौराए नो में, तन उनके तय खाक है सर मेरे जलो में। अब देखिए थोड़े से मुश्किल अल्फाज के माने देख लें। जैसे ये फितराक इस्तेमाल हुआ है। फितराक बोलते हैं शिकार जो है अपने पास एक रस्सी रखता है शिकार बांधने के लिए, उसको फितराक बोलते हैं। मामूली सी रस्सी होती है। पील बोलते हैं हाथी को, पीले दामा एक ताकतवर हाथी। पंजा जो हाथ का पंजा होता है। शेर ज़या मेरा खूंखार शेर, ताकतवर शेर, ग़ज़बनाक शेर। फितराक में सर बांधता हूँ, यानी मैं वो छोटी सी रस्सी में क्या कर लेता हूँ, हाथी को बांध लेता हूँ। अब कौन कह रहा है? वो नौजवान जो वो सिपा सालार है, वो जो मगरूर शख्स वहाँ मैदान में जिसको वो लेके आई है यजीद की फ़ौज। पंजा में सदा फेरता हूँ, और मैं क्या करता हूँ, हमेशा शेर ग़ज़बनाक को अपने पंजे में पकड़ के फेर लेता हूँ, यानी मैं इतना ताकतवर हूँ। हाथी और शेर को मैं इस तरीके से बांध लेता हूँ। अब वो अपनी क्या कर रहा है, यहाँ पर अपनी ताकत का इजहार कर रहा है। नज़ारा कीजिए हर शौक़ सना का, और आप हर शौक़ सना इस तलवार का जो है आप नज़ारा कीजिए, नज़ारा लीजिए, मेरी तलवार का आप नज़ारा लीजिए। इस नेज़े पे वो सर है फ़लाँ इब्ने फ़लाँ का, और मैं नेज़े पे फ़लाँ फ़लाँ का सर काट के लाया हूँ, फ़लाँ फ़लाँ का सर आप यहाँ पर देख लीजिए। शाख सना हुआ कि नोकदार जो उसकी बर्छी है उसके लिए वो कह रहा है। और जो थे यलाने कहन, यलान हुआ यल की जमा होगी यलान, यानी पहलवान, कोहन पुराने माने हुए। इस दौराए नो में, इस नए दौर में जितने भी माने हुए पुराने पहलवान थे, तन उनके तय खाक है सर मेरे जलो में, और मेरी वजह से उनके मैंने जो तन थे यानी बदन थे उनके खाक कर दिए, नेज़ों से उनके बदन मैंने गाड़ दिए। अब ये नौजवान अपनी ताकत, अपनी जंगी महारत, अपने जंग में लड़ने का इस तरीके से इजहार कर रहा है, और कहीं ना कहीं मुबालगा कर रहा है कि हाथी को एक रस्सी में बांध लेता है, यानी बात को बढ़ा चढ़ा के पेश कर रहा है, और शेर को अपने पंजे में फेरता है। तो ये चीज़ें मुबालगा है, गुलू है, लेकिन आप देखिए कि किस तरीके से दबीर कहता है कि हमें लगता है कि ऐसा उस शख्स ने कहा होगा। अब चलिए जी आगे अगले बांध पर चलते हैं हम। अगला बांध कहता है कि या सैफ ज़बां सैफ अलाइन अलम की, फरमाया मेरे आगे ये तकदीर सितम की,
اب منہ سے کہا کچھ تو زباں میں نے قلم کی، کونین نے گردن میرے دروازے پہ خم کی، طاقت ہے ہماری اسد اللہ کی طاقت، پنجے میں ہمارے ہے ید اللہ کی طاقت۔ اب دیکھیے یہاں سیف زباں، سیف الہی نے علم کی، سیف زباں تیز زباں، وہ سیف جس کی دعا اثر قبول کرتی ہے، سیف تلوار کے لیے بھی بولتے ہیں کہ تیز زباں، یہاں سیف زباں سیف الہی نے علم کی کہ اس سرکش کا کلام سن کر حضرت عباس بولے کہ میری زبان اللہ کی عظمت کا کرشمہ ہے، میں جو کہتا ہوں وہ ہو کے رہتا ہے کہ میری زبان اللہ کی زبان ہے، یعنی میری ہر بات خدا کے دربار میں اثر رکھتی ہے۔ فرمایا میرے آگے یہ تقریر ہے ستم کی کہ یہ آپ کیا کہہ رہے ہو، یہ ستم کی تقریر میرے آگے کیا سنائی جا رہی ہے۔ اب منہ سے کہا کچھ تو زبان میں نے قلم کی، کہ اگر اب اس کے آگے کچھ کہا، حضرت عباس اس کو کہنے لگے کہ اب اگر اس کے آگے کچھ کہا تو آپ یہ سمجھیے، اس سپہ سالار کو کہنے لگے کہ میں آپ کی زبان قلم کر کے رکھ دوں گا، زبان کاٹ کے رکھ دوں گا، لہٰذا منہ سے اب کچھ اس سے بڑھ کر نہیں کہیں گے۔ کونین نے گردن میرے دروازے پہ خم کی، کہ آپ کیا کہ دونوں جہان میرے دروازے پر آ کے سر جھکاتے ہیں۔ تو اس پہلوان سے یہ کہا کہ ایسی باتیں اب نہیں کرنا، اب اس سے زیادہ کچھ بات کی تو زبان کاٹ کے رکھ دوں گا، اور دونوں جہاں یہاں آ کے سر جھکاتے ہیں، اب کہاں کی بات کہتے ہیں۔ طاقت ہے ہماری اسد اللہ کی طاقت، اور کیوں ایسا ہے کہ اسد اللہ، اسد بولتے ہیں شیر کو، اللہ کے شیر کی طاقت، خدا کا شیر حضرت علی کے کہا ہے کہ اگر ہماری طاقت ہے، حضرت عباس کرنے لگے تو وہ حضرت علی کی طاقت ہے، وہ ہماری طاقت ہے، پنجے میں ہمارے ہے ید اللہ کی ید اللہ کا ہاتھ، خدا کا ہاتھ، اور ہمارے پنجے میں اگر طاقت ہے تو وہ خدا کی طاقت ہے، لہٰذا ہم تیرے اس دبدبے سے، ان نعروں سے، ان جھوٹے اور کھوکھلے دعووں سے ڈرنے والے نہیں ہیں۔ یہ اب ان دونوں کا مکالمہ آپس میں ہو رہا ہے۔ چلیے جی اگلے بند پر ہم جلدی سے نکلتے ہیں۔ عبد القمر نحس کا تو داغ جگر ہے، میں چاند علی کا ہوں ارے یہ بھی خبر ہے، خورشید پرستی سے تیری کیا مجھے ڈر ہے، قبضے میں تناب فلک کو شمس و قمر ہے، مقدور رہا شمس کی رجت کا پدر کو، دو ٹکڑے چچا نے کیا انگلی سے قمر کو۔ اب دیکھیے عبد القمر نحس، کہ عبد القمر جو اس شخص کا نام تھا کہ وہ نحس ہے، بدبخت ہے، کا تو داغ جگر ہے، کہ اس کا جو جگر ہے وہ داغ ہے، کالا ہے، اس میں بد خیالی ہے، اس میں برے خیالات ہیں۔ اور حضرت عباس کہتے ہیں کہ میں چاند علی کا ہوں ارے یہ بھی خبر ہے، ارے اے دشمن، اے ظالم، تجھے یہ خبر ہے کہ میں علی کا چاند ہوں، میں علی کا فرزند ہوں، خورشید پرستی سے تیری کیا مجھے ڈر ہے۔ خورشید پرستی، خورشید بولتے ہیں سورج کو، سورج کی عبادت، کیونکہ وہ آتش پرست تھا، کہ تیری خورشید پرستی سے، تو سورج کی جو پوجا کرتا ہے، مجھے اس سے کیا ڈر ہے، تو سورج کی عبادت کرتا ہے، سورج کو سجدے کرتا ہے، تو مجھے اس سے کوئی خوف نہیں ہو سکتا۔ قبضے میں تناب، تناب بولتے ہیں رسی کو، فل کو شمس و قمر ہے، شمس سورج، قمر چاند کو بولتے ہیں، کہ میرے قبضے میں تو چاند اور سورج کی تناب ہے، وہ تو میرے اختیار میں ہے کہ میں چاہوں تو اس کو آگے کر دوں، چاہوں تو پیچھے کر دوں۔ اور کیوں کہا نیچے دیکھیے آپ تیسرے شعر میں یہ بات صاف کی ہے کہ مقدور رہا شمس کی رجت کا پدر کو، کہ شمس کے مقدر کا میرے والد کو اختیار رہا، کہ شمس ان کے اشارے پر پیچھے آ گیا۔ حضرت علی کی طرح معذرت کہ میرے والد سورج کو واپس کرنے کی قدرت رکھتے تھے، یعنی سورج کا اپنی معمولی سی گردش سے ان کے اختیار میں تھا کہ انہوں نے اس کو پھیر دیا تھا، اور میرے چاچا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی انگلی سے چاند پیچھے آ گیا تھا۔
غالباً میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس شعر میں دونوں طرف حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اشارہ ہے کہ ایک بار حضرت علی کی گود میں آپ سر مبارک رکھ کر سوئے تھے کہ عصر کی نماز قضا ہو رہی تھی، اور جب حضرت علی کی عصر کی نماز قضا ہو رہی تھی آپ کے آنسو مبارک حضور کے گال مبارک پر پڑے تو یہ معلوم ہوا کہ عصر کی نماز چلی گئی۔ تو حضور نے حضرت علی کو پوچھا کہ کیا نماز پڑھنی ہے، تو سورج کو اشارہ کیا اور سورج واپس آ گیا۔ یہ بھی ہماری تاریخ کی کتابوں میں، اسلام کی کتابوں میں بالکل صاف ہے، اور اس پر تحقیق بھی ہوئی ہے، سنا کہ سائنس بھی کہتی ہے کہ کچھ ہوا تھا۔ اور پھر انگلی اور شق و کمر کا واقعہ آپ کو سب کو معلوم ہے کہ حضور نے انگلی سے چاند کے 2 ٹکڑے کیے تھے، اور یہ بھی ہم تلمیح کہہ سکتے ہیں اس میں۔ اور اس گبرو آتش پرست جوان کو کڑا جواب تھا حضرت عباس علیہ السلام کا۔ چلیے جی آگے چلتے ہیں ہم اگلے بند پر۔ اور خورشید درخشاں میں بتا نور ہے کس کا، یہ حضرت عباس کہہ رہے ہیں، کلمہ ورق ماں پہ مستور ہے کس کا، اور سورہ الشمس میں مذکور ہے کس کا، ذرے کو کرے مہر یہ مقدور ہے کس کا، یہ صاحب مقدور نبی اور علی ہیں، یا ہم کے غلام خلف و صدق کے نبی ہیں۔ خورشید آپ جان چکے ہیں، خورشید درخشاں چمکتا ہوا سورج، اس کے لیے استعمال کیا ہے۔ پتا نور ہے کس کا، کہ اس میں کس کا نور ہے، اس جوان سے حضرت عباس کہتے ہیں کہ بتا کہ اس میں کس کا نور ہے۔ ورق ماں چاند کا ٹکڑا، کلمہ ورق ماں پہ مستور ہوا کہ کس کا لکھا ہوا ہے، جو چاند کے اوپر نظر آ رہا ہے یہ کس کا نام لکھا ہوا ہے۔ اور سورج شمس و قمر جو قرآن پاک کی صورت ہے اس میں کس کا ذکر ہے۔ ذرے کو کرے مہر یہ مقدور ہے، کہ چھوٹے سے ذرے کو سورج کر دے، مہر کر دے، یہ کس کے اختیار میں ہے، یہ صاحب مقدور نبی اور علی ہیں۔ اور اگر یہ کسی کے مقدور میں ہے، کسی کے اختیار میں ہے تو کس کے ہے، یہ نبی اور علی کے ہاتھ میں ہے، اور ہم ان کے سچے چاہنے والے ہیں، ہم ان کے غلام ہیں۔ یہ حضرت عباس ان سے کہہ رہے ہیں۔ اور آپ دیکھیے کہ کتنا خوبصورت مکالمہ ہے کہ تم مجھے بتا کہ سورج میں چمکنے میں روشنی کس کی ہے، یہ بتا کہ چاند کے ٹکڑے پر لکھا ہوا نام کس کا ہے، یہ بتا کہ قرآن پاک میں کس کا ذکر ہے، یہ بتا کہ سورج ذرے کو سورج کون بنا سکتا ہے۔ غرض کہ یہ حضرت محمد اور حضرت علی جو ہیں، جن پر ہماری جان قربان، جن کے ہم جانشین ہیں، ان کے پاس یہ اختیار ہے، یہ حضرت عباس نے کہا۔ جلدی سے چلتے ہیں ہم آگے۔ دو چاند کو کرتی ہے ایک انگشت ہماری، اب دیکھیے کہ یہ ہمارا جو ہے آخری بند ہے میرے حساب سے، نہیں اس کے بعد ایک اور ہوگا۔ دو چاند کو کرتی ہے ایک انگشت ہماری، ہے مہر نبوت سے ملی پشت ہماری، ہے تیغ ظفر وقت زد و کشت ہماری، سو گرز قضا ضربت یک مشت ہماری، قدرت کے نیستان کے ہم شیر ہیں ظالم، ہم شیر ہیں اور صاحب شمشیر ہیں ظالم۔ دو چاند کو کرتی یعنی چاند کے 2 ٹکڑے کرتی ہے، کیا ایک انگشت، حضور کی انگلی سے جو چاند کے 2 ٹکڑے ہوئے تھے، ہماری جو انگلی ہے، ہم اب اس جو ہے آتش پرست، تھوڑا سا آپ پس منظر دیکھیں جو پیچھے سے ہم پڑھ کے آئے ہیں، اس نے یہ کہا کہ میں ہاتھی کو باندھ سکتا ہوں، میں شیر کو پکڑ سکتا ہوں۔ تو اب حضرت عباس اپنے آب و اجداد کی صفات گنا رہے ہیں کہ ہماری تو ایک انگلی چاند کے 2 ٹکڑے کر دیتی ہے مہر نبوت سے، اور ہمارے ہاں تو جو ہے نبوت کی مہر سے ملی ہوئی ہماری پشت ہے، ہم اس نسل سے ہیں جس کو نبوت کی مہر لکھی تھی، اور نبوت کی مہر جو تھی وہ کمر کے اوپر 2 کاندھوں کے بیچ میں لگتی تھی، جو جس کو اللہ تعالیٰ نبی بنا کر بھیجتا تھا، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی موجود تھی۔ ہے تیغ ظفر، اور ہماری جو تلوار ہے، تیغ ہے، وہ کامیابی کی تلوار ہے، اس میں ہمیشہ کامیابی ہے، اللہ تعالیٰ نے اس میں کامیابی رکھی ہوئی ہے۔ نیستان بولتے ہیں کہ جو جہاں پر جو ہم بولیں بامبو کے جو جنگلات ہوتے ہیں جن میں شیر چھپ کے بیٹھتا ہے۔ یک مشت ہوا کہ
एक ही बार में। नबूवत की मोहर जो है, आप पैगम्बरी की मोहर मैं आपको बता चुका हूँ कि चांद को 2 टुकड़े में करने की ताकत हमारी एक उंगली में है, क्योंकि हमारा तल्लुक है नबूवत से है। हमारी तलवार मुसीबत के वक्त ऐसे काम करती है, तेग जफर ऐसे काम करती है, सो गुर्ज होता है तेज किस्म का हथियार है जो जंग में इस्तेमाल कर, सो गुर्ज कजा हुआ मौत, पहले वो गुर्ज जो मौत देते हैं दूसरे को, सो गुर्ज कजा ज़रबते यक मुश्त एक मुट्ठी, कि 100 गुर्ज एक तरफ हूं और हमारी मुट्ठी एक तरफ काम करती है। हमारा मुक्का, हम अगर अपनी आम भाषा में बोलें कि एक तरफ काम करता है। कुदरत के नीतस्तान के हम शेर हैं जालिम, कि ए जालिम हम कुदरत के जंगल के शेर हैं, हम इस दुनिया के शेर नहीं है। हमें तो अल्लाह ताला ने फितरी शेर बना के भेजा है, यानी ताकतवर बना के भेजा है। हम शेर हैं और साहिब शमशीर हैं। जालिम, ए जालिम हम शेर भी हैं, दलेर भी हैं, बहादुर भी हैं और साहिब शमशीर हैं। हमें शमशीर जो है वो विरासत में मिली है। शमशीर हुआ तलवार। हम शेर हैं और जंगल में क़याम करते हैं। ए बदबख्त, हमारा शुमार उन बहादुरों में होता है जो तलवार विरासत में लेकर आए हैं। आप जानते हैं कि हज़रत अली की तलवार का नाम जुल्फ़कार था, तो उस हवाले से बात है कि तलवार भी विरासत में मिलती थी और हक पे उठाने के लिए, ना हक पे नहीं। अब आखिरी शेर भाईजान चलते हैं कि अहमद है चाचा मेरा पिदर हैदर सिफत, अहमद है चचा मेरा पिदर हैदर सफेदर, वो कल का पैगंबर है ये कौनैन का रहबर, वो मादर ज़ैनब की है लौंडी मेरी मादर, भाई मेरा एक आसमान 2 अब्दुल्ला और जाफर, और शब्बर और शब्बीर हैं सरदार हमारे, हम उनके गुलाम और वो मुख्तार हमारे। अब देखिए कि अहमद है चचा मेरा पिदर हैदर सफेदर, कि अब अपने आबो अजदाद का जिक्र अब्बास कैसे करते हैं कि अहमद है चाचा, यानी हजरत मोहम्मद मेरे चाचा हैं जो नबी हैं, जो खातमुल अंबिया हैं वो मेरे चाचा हैं, और हजरत अली मेरे पिदर हैं, मेरे वालिद हैं। वो पैगम्बर हैं, हजरत मोहम्मद पैगम्बर हैं, अल्लाह की तरफ से पैगाम भेजने वाले हैं, वो हैं मेरे चाचा, और कौनैन के रहबर हैं, दोनों जहां के रहबरी करने वाले हजरत अली मेरे फादर हैं, मेरे वालिद हैं। वो मादर ज़ैनब की हैं और हमारी मादर जो है वो हजरत ज़ैनब की खिदमत गुजार है, खिदमत करने वाली है। भाई मेरा एक आसमान, एक तो मेरा भाई आसमान है, एक अब्दुल्ला है और एक जाफर है, उनके नाम बता रहे हैं। और शब्बर और शबीर, यानी शब्बर और शबीर लक़ब थे हजरत इमाम हसन और हसैन के, और शब्बर और शबीर यानी इमाम हसन और हसैन जो है वो हमारे सरदार हैं, हमारे आका हैं, और हम उनके गुलाम और हम उनके गुलाम हैं, और वो हमारे मालिक हैं, हमारे मुख्तार हैं। अब देखो तारीफ करने का तरीका कि किस तरीके से हजरत अब्बास की जुबान से दबीर ने ये इशार कहे हैं कि मेरे भाई ये हैं, मेरे आका ये हैं, मेरे चाचा ये हैं, मेरे वालिद ये हैं, और हम उनके गुलाम हैं, वो हमारे मुख्तार हैं। तो दोस्तों ये थे 50 बंद जो MA यूनिवर्सिटी ऑफ जम्मू के सिलेबस में शामिल हैं। मैंने बहुत कोशिश की, कभी नेट स्लो, कभी टेक्स्ट मुहैया ना होना लॉकडाउन की वजह से, और मैं जहाँ पर था इत्तफाकन मेरे पास यहाँ किताबें भी नहीं थी। बहुत सी कमियाँ रह गई होंगी। मैं अगर कहीं आपको कमी लगे तो मेरी आपसे मोहब्बाना गुजारिश है, खिदमत है, कोई भी जो हमारे सामने है अगर कोई यहाँ सुने तो जरूर मेरी वो इस्लाह करे। मैं इस बात का इकरार करता हूँ कि कमियां रह गई होंगी, मुमकिन है कि कहीं कहीं और कहीं ज्यादा जो है अल्फाज पढ़ने में, तलफ़ुज़ में गलती हुई हो, क्योंकि मेरे पास जो टेक्स्ट थे वो खुद मशकूक थे कि मैं देखता था फोटो स्टेट की कुछ ज़ेराक्स की हुई टेक्स्ट थी, ओरिजिनल किताब मेरे पास नहीं थी। तो कहीं एक किताब पे एक लफ्ज़ तो दूसरे पर दूसरी तरीके से था, तो वैसे भी कुछ अल्फाज में गलती हो सकती है। आप इसको ठीक करते रहिए और निशानदेही मेरी कीजिए ताकि आने वाले मुस्तकबिल में जब इंशाल्लाह हम ये पढ़ें तो उसको हम ठीक कर सकें। दबीर पर
جو ہے ہاتھ اٹھانا اور یہ چیلنج لینا کہ دبیر پہ کے مسئلے پر ویڈیوز بنائی جائیں، سیشن بنائی جائیں، تو بہت مشکل کام تھا، لیکن اللہ تعالیٰ نے مجھے ہمت دی. میں نے کوشش کی کہ 50 بند کی ویڈیوز بنا کر یہاں ڈال دی. تو جو طلبہ مدد لینا چاہیں گے بی اے لیول کے یا ایم اے کے، تو ان کو ضرور فائدہ ہوگا. کم سے کم طلبہ لیول پر جو ہے اس کا ضرور فائدہ ہوگا. جو ہمارے بڑے ہیں، جو ہمارے استاد ہیں، شاید وہ اتنا فائدہ یہاں سے نہ لے سکیں، لیکن چونکہ میری یہ خواہش تھی اور میرے اغراض و مقاصد بھی یہی تھے کہ یہ طلبہ کم سے کم تھوڑا سا ان کا ذہن بنے، اور میں نے کوشش کی. اللہ تعالیٰ اس کو قبول کرے، اور آنے والے دور میں جب بھی ہم کوئی اس طرح کی کوشش کریں تو وہ اور اچھی ہو سکے. ہر کام کی شروعات جو ہے وہ کرنی ہی مشکل ہوتی ہے، اور آہستہ آہستہ اللہ تعالیٰ اس میں کامیابی دیتا ہے. تو میری آپ سے یہی تلقین ہے کہ آپ اچھی طریقے سے اس کو پڑھیے، بار بار پڑھیے، ٹیکسٹ کو بار بار پڑھیے. اور میں یہ کہتا ہوں کہ تشریح یا سمجھ ایک وقت میں آ ہی جاتی ہے، لیکن ٹیکسٹ کو بار بار پڑھیے تاکہ آپ کی زبان اس پہ چلنے لگے، یہ شعر آپ کو ازبر ہونے لگے. اور کوشش کریے کہ چند بند جو ہیں وہ آپ ازبر کر لیجئے، تو آپ کے لیے بہت بہتر ہوگا. تو اس چینل کو آپ جہاں تک ممکن ہو، جہاں جہاں طالب علم ہے وہاں ان کو بھیجیے، اور وہ ادب شناس لوگ جو یہ چیزیں پڑھنا چاہتے ہیں، سننا چاہتے ہیں. چونکہ آج کے اس نفسا نفسی کے دور میں انسان کتاب سے بہت دور ہو گیا ہے، لیکن اتنا ہے کہ کچھ سن کے، کچھ سنا کے جو ہے بات ذہن نشین ہو سکتی ہے. اس میں ترمیم یا اس میں کمی اضافے ہو سکتے ہیں. تو زیادہ نہ کچھ کہتے ہوئے مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اجازت دیجیے. آپ سب اپنا دھیان رکھیے. خدا حافظ.